अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिही अजमाइन। आम तौर पर ये बात मशहूर है कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की जो ऊँटनी है वो चट्टान से जो है वो निकली। तो उसके बारे में आज हम इजहार ख्याल करेंगे। सबसे पहली बात तो ये है कि सूरह हूद की आयत मुबारक करीमा जो है ना 64 और 65, उसमें अल्लाह ताला ने सालेह अलैहिस्सलाम का ज़िक्र फरमाया और ऊँटनी के बारे में फरमाया कि लाकुम आयतन, यानी कि ये तुम्हारे लिए एक निशानी है ऊँटनी। तो इसमें तो कोई शक नहीं, कोई दूसरी राय नहीं कि ये मौजज़ा था ऊँटनी का और वो गैर मामूली थी। और उसके लिए बारी मुकर्रर करना भी ये ज़ाहिर करता है कि वो आम ऊँटनी ना थी, जसामत के एतबार से, हैबत के एतबार से। और नाकतुल्लाह भी इसको कहा गया है। नाकतुल्लाह का मतलब है अल्लाह की ऊँटनी, यानी कि अल्लाह ताला ने उस ऊँटनी की निस्बत अपनी तरफ की है। तो अपनी तरफ निस्बत करना अल्लाह का, इस बात की दलील है कि वो गैर मामूली, ख़ास और शरफ और अज़मत वाली ऊँटनी थी। अब जब अल्लाह ताला ने इसको आयतन कहा, मौजज़ा कहा, और फिर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कहा था इसको नुकसान नहीं पहुँचाना जी, कि वला तमस्सूहा फ़याख़ुज़कुम अज़ाबुन करीब, इसको छोड़ दो, ये अल्लाह ताला की ज़मीन में चले फिरे, अगर तुमने इसको छुआ तो तुम्हें ना मैं करीब से अज़ाब जो है ना वो पकड़ लेगा। तो ये तो बात है कि इसमें दूसरी कोई राय नहीं बल्कि यकीन है कि ये ऊँटनी जो है वो गैर मामूली थी। लेकिन अब ये बात कहना कि ये ऊँटनी का मामला ये था कि चट्टान फटी और उसमें से निकली, ये बात कुरान मजीद में नहीं है। दूसरी बात, चलो स्याह सित्ता में हो, सही अहादीस में हो, सही अहादीस में भी ये मसला नहीं आया। अच्छा चलो रवायात की रोशनी में हो, तो रवायात का जो ज़िक्र किया जाता है, इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने भी ज़िक्र किया है, वो मिली जुली बातें, मतलब ज़ईफ़ रवायात हैं। उनसे इस्तदलाल करना या इस्तदलाल पकड़ना ये कोई पुख्ता बात मालूम नहीं होती। हम अपनी बात करने की बजाय ये ना अब्दुल सलाम भुटवी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने सूरह हूद की आयत मुबारक करीमा जो है ना वो 65 के हवाले से या बात चली, तो उन्होंने फरमाया कि ये ऊँटनी कैसे वजूद में आई। कुरान और हदीस का ज़िक्र, कुरान और हदीस में इसका ज़िक्र मुझे नहीं मिला। ये अब्दुल सलाम भटवी रहमतुल्लाह अलैह फोत हो गए हैं, वो ज़िक्र करते हैं, कहते मैंने बहुत सारी तफासीर का मुताला किया तो मुझे तसल्ली नहीं हुई। हाँ, आज आकर मुझे जो है ना शेख अब्दुल रहमान बिन नासिर बिन सादी रहमतुल्लाह अलैह की जो तफसीर है ना, तैसरुल करीम व रहमान फ़ी तफसीर कलाम मनान के कलाम से हुई। उन्होंने सूरह आराफ की आयत की रोशनी में ये बात लिखी कि जान लो कि अक्सर मुफस्सिरीन ये किस्सा ज़िक्र करते हैं कि वो ऊँटनी एक नहायत सख्त चट्टान से निकली, और जिस तरह की वो ऊँटनी निकलने का उन्होंने सालेह अलैहिस्सलाम से मुतालबा या फरमाइश की थी कि वो हामिला हो और उनकी आंखों के सामने हामिला ऊँटनी की सूरत में वो निकले और बच्चा भी दे। इस वक़्त उन्होंने ऊँटनी को काटा तो वो पहाड़ पर चढ़ गया
اور 3 دفعہ اونٹ کی طرح بلبلایا، چنانچہ پہاڑ پھٹا اور وہ بچہ بھی اس میں غائب ہو گیا دوبارہ۔ اور پھر صالح علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تمہیں جو 3 دن ملے ہیں، ان میں پہلے دن تمہارے چہرے زرد، دوسرے دن سرخ اور تیسرے دن سیاہ ہو جائیں گے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ یہ واقعہ بیان کرنے کے بعد شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ تمام باتیں اسرائیلی روایات ہیں، یعنی کہ انہوں نے یہود و نصارہ سے نقل ہوئی ہیں، اور جنہیں اللہ کی کتاب کی تفسیر میں نقل کرنا مناسب نہیں، اور قرآن مجید میں کوئی ایسی چیز نہیں جو ان باتوں پر دلالت کرتی ہو، یعنی کہ استدلال کیا جا سکتا ہو، بلکہ اگر یہ باتیں صحیح ہوتی تو اللہ تعالیٰ انہیں ضرور ذکر فرماتا، کیونکہ اس میں تو بڑی عجیب و غریب نشانیاں اور عبرتیں ہیں۔ اب اگر یہ ایسے لوگوں کی طرف سے آئے جن پر اعتماد ہو ہی نہیں سکتا، یعنی کہ بنی اسرائیلی روایات، تو اسے ہم کیسے قبول کر سکتے ہیں؟ بلکہ قرآن مجید کی تو بعض وضاحت سے پتہ چلتا ہے کہ یہ روایات درست نہیں ہیں۔ اس کی دلیل یہ ہے کہ صالح علیہ السلام نے جب اونٹنی کو انہوں نے کاٹا نا، تو یہ فرمایا کہ جو ہے نا تم 3 دن تک تمتعوا فی دارکم 3 ایام، خوب فائدہ اٹھاؤ اور لذت اٹھاؤ 3 دن۔ تمتع جو ہے نا، تمتع کا لفظ فائدہ اور لذت کو کہتے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ اگر ان کے چہرے پہلے دن زرد، دوسرے دن سرخ اور تیسرے دن سیاہ ہو گئے تو انہوں نے خاک فائدہ اٹھایا۔ قرآن تو کہہ رہا ہے کہ انہوں نے کہا 3 دن کھا پی لو، موجے کر لو، لذت اٹھا لو، 3 دن بعد تم پر عذاب آئے گا۔ تو پہلے دن زرد، سرخ اور سیاہ ہو گئے تو خاک انہوں نے لذت اٹھائی۔ اور اگر یہ بات قرآن میں ہوتی، نبی علیہ السلام کے فرمان میں ہوتی، صحیح روایات میں ہوتی، تو ہم پھر بھی اس کو قبول کرتے، اور قرآن کی تفسیر صرف اسرائیل روایات سے کرنا جائز نہیں، کیونکہ یہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ جھوٹی ہے کہ سچی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ اصول دیا تھا کہ نہ تو تم انہیں سچا کہو، نہ انہیں جھوٹا کہو، تو یہ اس کی کمزوری کا حال ہے۔ اب قصہ مختصر، مطلب یہ ہے کہ یہ پہلی بات، یہ اونٹنی معجزہ تھی، اس میں کوئی شک نہیں، کیونکہ اس کی باری مقرر تھی، جسامت والی تھی، آیتن کا ہے۔ دوسری بات، ہاں جو روایات امام ابن کثیر نے ذکر کیا وہ ملی جلی ہیں، کمزور روایات ہے، تو اس پر بات کی بنیاد کو نہیں رکھا جا سکتا، کیونکہ بات تو یقینی ہونی چاہیے۔ تیسری بات ہمیں یہ معلوم ہوتی ہے کہ زیادہ تر اس کا روایات بنی اسرائیلی روایات ہیں، جن کے بارے میں آپ نے فرمایا تھا نہ تم اس کو سچا کہو، نہ تم اس کو جھوٹا کہو، تو بات تو ڈھیلی ہو گئی نا۔ میرے کہنے کا مطلب ہے کہ ہم مان بھی لے کے یہ چٹان سے نکلی تھی، تو یہ بات اتنی پختہ نہیں ہے، پکی بات نہیں ہے۔ بات میں سمجھا پا رہا ہوں نا، یہ ڈھیلی بات ہے، تو یہ بات ہے۔ اور اس لیے یہ جو ہے نا حفظ الرحمان سیف ہاروی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی قصص القرآن میں، جو مشہور ہے ان کی حفظ الرحمان سیف ہاروی رحمۃ اللہ علیہ کی، انہوں نے بھی کہا کہ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے روایات کا ذکر کیا تو پھر اس کی سندوں پر گفتگو زیادہ نہیں کی، بلکہ ایک تاریخی اعتبار سے ان کو ذکر کر دیا بس، یعنی کہ انہوں نے تاریخی طور پر۔ تو اس لیے بھائیو ہم یقینی طور پر نہیں کہہ سکتے پختہ انداز میں کہ اونٹنی جو ہے وہ چٹان سے نکلی تھی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔